بلند آواز میں صلاح شریف پڑھیں. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين. عزیزان گرامی برادران اسلام معزز سامعین, اللہ تعالی جل جلالہ پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم خان دنیا میں مخلوقات کے لحاظ سے کہیں بھی بلند بالا نہ کرن فرمایا ہے, وڈے میں وڈی پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم کی بلندی قرآن مجید کے نزول میں ظاہر تھی رہی ہے, جو اہڑو جامع ایمان کتاب کہیں بھی پیغمبر رسول نبی علیہ الصلوۃ والسلام والا نبینا کے متھان نازل نہ تھو ہے, جڑو پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم کے متھان قرآن عظیم اللہ تعالیٰ نازل فرمایا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ جل جلالہ جامع سمجھانی نہیں دے پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم جی جن امت جی جنت جی رستے کے آسان سہولے بنانے کے ارادے سے ایکڑے طرف حقوق اللہ بیان فرمایا ہیں, بے طرف خان حقوق العباد بیان فرمایا ہیں. حقوق العباد کے لحاظ سمورن سے ودیک والدین جا حقوق ہیں, جو پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم خان بعد ساری دنیا کے انسان کے متھان والدین جا حق ہیں. جو مجھے حضور سائیں صلی اللہ علیہ وسلم پان فرمایا تو مجھے امت کے اللہ تعالی والدین جو سایو شفقت نصیب فرمائی ہے, فرمایاں تو جن جے والدین دعا خیر کرن فرمائی دی رہندی یا عہد ہما بنی ماں ہکڑو تو ہمیشہ ہمیشہ جے لا وہ شخص اللہ جے غضب قہر خان نجات چھوٹکارے بچا میں رہندو. مجھے آقا سائیں مجھے رہبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو والدین کے اللہ تعالی جل جلالہ ایترے قدر اولاد کے متھا شفقت پیار نصیب فرمایا ہے, جو پانچ اولاد کے لیے ہر قسم کی صعوبتوں تکلیفوں برداشت کرنے کے لیے والدین ماجدین شب و روز ہمیشہ تیار ہوں, بشرطے اولاد والدین جا نافرمان نہ بنجن, والدین کے دل کے رنجیدو نہ بنائن. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمایا تو تہاں جمین سانن کے متھان لازم آ تو تہاں پانچ پوڑے پی ماں کے لیے یہ دعاؤں گھرو, ماں اللہ رب العالمین خان تو ماں تاجے والدین کے متھان یہ شفقت رحم کیاں جی بچپن کے زمانے میں تاجے متھان تاجی والدین ابو عمر شفقت کرن فرمائیندا ہا. قرآن عظیم کے حوالے سے رب سے فرمایا تاجے لازمات تا ہمیشہ پانچ دعا میں والدین کے ان الفاظ سے یاد رکھدا رہو, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے الہ العالمین مجھے بابے پوڑھے جے متھا مجھے پوڑھی عمر جے متھا این رحم فرمائی رحم کرن فرما, با جے شفقت کرن فرما جی بچپن دے زمانے میں والدین ماجدین مجھے متھا شفقت با جے رحم کرن فرمائی دا.
بیجادے فرمائیں وقضا ربک اللہ تعبدو اللہ ایاہو بالوالدین احسانا وچ میں کہیں جو نمبر ہی نہ دیں فرمائیں ہم اللہ فیصلو کرے جو کوئی ہاں بکنے بھی ماں اللہ سا کہیں جو شریک نہ کرو وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ سفر جے حالت میں حضر جے حالت میں گرمی جے حالت میں سردی جے حالت میں مسکینی جے حالت میں امیری جے حالت میں صحت جے حالت میں بیماری جے حالت میں مجھو فیصلو عطا جے لات ماں اللہ خان صحابے کہیں جی بھی بات کرنی نہ ہے إِلَّا إِيَّاهُ انہیں میں حسر جی مانا ہے خاص صرف اللہ جو تو ماں تہاں جو معبود بھی آیا ہے ماں تہاں جو خالق بھی آیا ہے ماں تہاں جو رزاق بھی آیا ہے پر انہیں پانجے عبادت جے فیصلے سانگر والدین جے فرمان برداری والدین جے ادب احترام والدین ماجدین ماجدین یہ دعاں حاصل کرنے جلا بھی فرمایا ہی وبالوالدین احسانا احسان جی مانا ہے بغیر تھوڑے جے کہیں ساں چنگائی کر شاہ مانا نکتی تک کو بھی بچلو جے کریں پہنجے بابے سائیں یہ خدمت کرے کو بھی اولاد جو فرد پہنجے اممہ مٹھی جی خدمت کرے تو انہیں ارادے سائیں انہیں انداد میں انہیں جی خدمت کرے جو انہوں تے تھوڑو نہ رکھے انہوں کے تھوڑو محسوس نہ کرائے تو ماں تاں تھا یہ چنگائی کہی یہ چنگائی کہی وہاں یہ چنگائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائندا جے پہنجے والدین سان امڑ مٹھی سان یا بابے سائیں سان چنگائی تو کئی پر انہیں کے احساس جارائیں تو فرانے غربت جے زمانے میں ماں تو کے پنجر پیارے نم فرانے ٹائمتے ماں تو کے کپڑن جو جوڑو وٹھی نم فرانے ٹائمتے ماں تو جے بیماری میں تجھی دوا کرائیں فرانے تے مہینہ یہ جے تے ماں تو کے کل ہو دی ماں تو کے اگر بھرو کہیں مجھے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہوتے ہیں احسان جت لائن والی اولاد جی سری زندگی جی اللہ تعالی عبادت برباد کرے چلی جو تو سبنی تھا ودے میں ودا احسان ہر بانے بانی جے متا اللہ رب العالمین جاہن تجے کرے اللہ جی جے کا عباد کئی میں لیا ہے ذکر اذکار کے ہوئے دعا ہے روز و نماز کے ہوئے دعا ہے تو اللہ پہ بھی احسان جو کوئی احسان نہ ہے جو تو ساری زندگی جو عبادتوں ہک طرف ہکری نعمت اللہ سے ہی بہتر ترین بھی اسا ساری زندگی جے کنے عبادت کریوں تو اللہ تعالیٰ جے ہکڑی نعمت جو حق ادا نہ کرے سکوں اڑی طرح لاگی تو اللہ تعالیٰ والدین جے حق کے بیان کرنے فرمائے و بالوالدین احسانا بغیر احسان سجت لائن جے بغیر ان کے شرمائن جے بغیر محسوس کرائن جے جے کنے کو مانو والدین جی خدمت کندو رہندو والدین جے ادب احترام میں رہندو تو مجھے حضور سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جینی ساری دنیا جا ماں ہوں محشر جے میدان میں نتران اس میں دماغ پیر جلائیں دا رہندہ انہیں نینیے کے ابے مر جے دعا جے برکساں اللہ جے رحمت جو سائیو مطم ہوں دو جو انگے گو انہیں اس سجی تپت گرمی محسوس نہ تھی اے مجھے حضور سائن صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساری زندگی دیکھنے کو بابے سائن کی خدمت کرے ساری زندگی کو مچھلی اماں جی کو خدمت کرے ہکڑو تھوڑو بھی ابے اماں جو نتھو لائے سکے جو ہن جے بچپن جے زمانے میں ہن جی دیکھ بھال والدین ماجدین کرن فرمائی جے سس جے جسم جی صفائی ہے پاکائی والدین ماجدین چارا کندا رہا
وڈے میں وڈی گال ہی آئے تا انہیں جے پلیت پانی جے قطرے ماں اللہ سائیں انہیں تو جرو اے ماں جرو اللہ سائیں پانجو بانو یا بانی شہزادو ان صورت میں تیار فرمائے واہے جن جے پانی جے قطرے مو اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے ہو انسان کی راسی نہ سائیں آئیں یا انہیں دیکھ کے رسان رکھوا بلک پانجے مچا اللہ جے طرفاں فیصلے قیل مطابق والدین دی خدمت کرن لازم کرا دینی ونی این ابی اما جے خدمت کے عبادت میں شمار کر ونی جو مجھے حضور سائیں فرمائے تو والدین دی خدمت کرن وارے کے بھی اللہ تعالیٰ ایدو اجر سواب لین دو جو ہن جو پانجو اکل رہے پانجو دماغ حیران تھی وے دو اللہ تعالیٰ جے بارگاہ میں عرض پہ کندو تو یا الہ العالمین ایڈیوں نے کیوں ایڈا عمل صالح ماں کے نظر تن تھا اچن یہ دو ماں کے ثواب اجر ملی رہا ہے پیغمبر سے فرمایا اللہ رب العالمین طرفا فجر عمل مسی تو مجھا بانا یا او مجھے بانی پہنے والدین دے خدمت کروا رہو برابر بھی تہاں جی وڈی عبادت کان ہی ودمتاں فرائد ادا کندا رہندا ہو پر تہاں والدین دی جے کا خدمت کئی انہوں نے دل کے جے کا خوشی پوتی ماں انہیں کے عبادت میں شمار فرمائے انہیں جے سلے میں تاں کے ایڈو جواب تو جا جو تاں جو پاں جو اکلی حیران سی ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے تھا تو جلدی جلدی تا ہمیشہ ہمیشہ پانچے والدین خون خیر آفیت جن دعاوں گھرائیں دار ہم دار کیوں مطاعوں نے یہ حیاتی پوری تھی ونی میں تا ہم جے دعاوں ہمارے حیض خان رہ جی ونیوں نبی سی صلی اللہ علیہ وسلم جے خدمت عالیہ میں ایک وہ صحابی سگو ہوتو تو این مہد وان آرد کی قبلہ سے مجھے لا دعا تو خون فرمائیو پانا پچھا فرمائیوں برا تا تجھے والدین ماں تو تجھے گھر میں زندہ ہے یہاں سے مجھے بابو سائیں آئے بار فرمائیں جلدی جلدی ہوں اگر میں منی بابے سائیں ہوں دعا گھرائے پوچے ماں ہوں گھرائے جو اللہ سائیں اور تو بچرے جے بارے میں مجھے دعا اترو جلدی قبول نہ پوندی جے تری بابے سائیں جی دعا اللہ اور قبول پہ جیوے نہیں ایک لو صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ خدمت عالیہ میں آئے بابے جی شکایت ہیں سائیں مانن جو مار صغیر تے بابے سائیں بھی شادی کئی ماں کے گھرا کدی شری ماں یتیمن دی صورت میں گزاریندے عمر پوری کئی اج ماں جوانی دے منزل تے پوتم ہانے ماں مزدوریوں کرے گھر میں کچھ سامان ہو کچھ برتن نا کچھ ہند بستر کچھ پیسہ ڈو کر میڑے رکھم مفاجا کن دے عدم موجودگی میں مجھے بابو جو گھر میں آیو تو مجھو سارو سامان میرے غلی کپڑے جی بھری بھری گند بھری متھے بے خیم حلیو جو آئے ماں دا سائیں بابے سائیں دے حیاء فنو ایس ماں تو وٹ دانخنی جی پوتو آیا سائیں مجھے انہی کمال ملکت میں بابے جو حکرو بھی رکیو شامل شباب شامل نہ ہیں اے کاب مجھے انہی کم سامان میں کہم قسم جی کا علم بابے سائیں مسا مدد ہیں تاون فرمائے واہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن برہمی جو اظہار فرمائے غصے میں کی ناراضی ورمائیوں تو بے حیاء پانجے حیاء کے ترک کرے بابے جی دانکھنی مات کو تو آن انت و مالک لے ابی کر تم بھی پانجے بابے جو آن تو جی کمائل ملکتے مزدوری توڑے تو تنہا تنہا اکیلا یہ میں کمائیا ہوا بھی بابے جی آن جری تو ہی بابے جو آن تو جی ساری ملکت ہوا ابی تو تجھے جی ملکت آن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن بار بار والدین دے ادب احترام دے تاکید فرمائندہ آئے عملی طرح محترمہ حلیمہ جو ادب بجانے امت سگوری کی مشاہدے سان والدین جو ادب سکھارندہ ہے جنہیں بتائب شریف خان حضور صلی اللہ رضائی امہ حلیمہ سائیں گی ہی جے کریں سائیں جن کے اما حلیمہ جی آمد جو علم تھی دو ہو تو شہر خان باہر نکلی انہیں جو استقبال کندہا اے انہیں جی اٹھے جی مہار خان اٹھے کرے خدمت سر انجام فرمائندہا
وجے کنے وا کوڑی کڑے کڑے اٹھے جے کجائے تا ہچ نہ لئی سکدی تے پان کلہ مبارک نبوت والے جو تکیو دیندا اے انہی تکیے دین کے پاجے لا خوشی اے فخر محسوس کردا اے جڑے ماہلی ماسان حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے گھر ماں کچھ وقت گزرن سان بعد وری تاشری ہوئی روان جی فرمائندی سائیں تمام گھنے میں گھنوں سامان گھنے میں گھنوں سامان پانجے طرفاں پانجے گھر ماں پانجے متھرے مبارک دے کھڑی اماں حلیمہ سائیں کے اچھری تے وہارے آسانیاں سان اگے رکھی دیندا تا اماں سائیں پانجو ضرورتوں پوریوں کندی رہے ائی وری کترو ہی فاصلو اماں حلیمہ جے اٹھے جے مہار سان وٹھی سانس گڈ ہلندا ہا جڑے مجبور کرے اماں حلیمہ اٹھے جی مہار حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن کھا اٹھندی ہی تے سائیں بیٹھا نہاریندا ہا بیٹھا نہاریندا ہا بیٹھا نہاریندا ہا جڑے نظر مبارک نو غائب تھیندی ہی تے زارو قطار رکھمو بیچا پانی وائندا ہا ہکڑے موقع تے ہکڑے صحابی سگو رے جن کے ذلیہ دین سڑیو ویندو ہو رضی اللہ تعالی عنہ عرض کیو قربان سنجو سائیں بھلائی پوری کے ایڈو تہا پسندا کیو تا جو انہی پوری دا ایڈو اماں سان پیار آ جو ہلی تھی ونجے تے تا جے اکھ مبارک ماں پانی نٿو بیہے چھا بھلائی سائری تا جی نسبت آ جے پٹ وہی ام الحلیمہ اے منی اماں حلیمہ ہے پوری تھی ویا ہے عمر سیدہ تھی ویا ہے ہانے ماں انہی جی جدائی کے آخری گھڑیوں سے سمجھا پتو نہ ہے تو وری بیہ ماں سان جی حیاتی ہندی الائے ماں وٹ ایندی الائے نہیں دی جو تا امر جی زیارت ہی اللہ تعالی جل جلالہ وٹ عبادت میں شمار تھی ہے ہانے صاحب ہر تو کرے بلا سین وال دین ماں دین ماں تے نکڑے جی زیارت کرن میں کترو ثواب آ بابے جی زیارت تو کرے گھوڑے کچھ نہ دو شروع زیارت کرن دو نہیں اماں دی زیارت تو کرے پر انسان لال دی کائی بھی نتھو رکھے گھرے سے کچھ نتھو شروع زیارت کرن دو جائیں تو کترو ثواب مجھے پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تو والدین ماں کہیں بھکڑے جی یا بنی پوڑن دی زیارت کرن جے جو ثواب اللہ تعالیٰ نے زیارت کرن والی نیانی کے زیارت کرن والے پٹڑے کے قبول پیل حج جے ترو نصیب فرمائیں دو آئے مزید صاحب اس اور رکن نے فرمایا بلا نہیں یہ تا آسان عبادت تھی پئی وہ بلا جی اللہ 15 دفعہ 20 دفعہ 50 دفعہ 70 دفعہ ایک ہی دیہ میں ابے یا مرضی یا بنی دی زیارت کو کرے تے سائیں جن مرکن دے کھلنے فرمایا ایک در وکھا ثواب دین وارو اللہ سخیا بے طلب وکھا انہی وٹ ثواب جا خزانہ بھرل ہن جے کنے کو تماما 70 دفعہ بابے سائیں جی یا عمر سائیں سائیں جی انہی کو زیارت کرو تا اللہ تعالی انہی کے بنا لالچ زیارت کرن جے حوزے میں 70 قبول پر حجن جو ثواب دے چھڑی سی عزیزان گرامی سبنی کے مؤدبانہ عرض ہے تا پانے بابے سائیں پانے مٹھڑی عمر جے ہمیشہ دل خوش رکھن جی کوشش کندا رہو انہوں نے دعانوں مستفیض ہی نہ تھیندہ رہو اے انہوں کے پانچ ضرورت نے وقت کمی دا رہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن ایک ریلی مرکن دے فرمایو کلن دے فرمایو تا جن ماہ پانچ والدین کے راضی رکھو ساری زندگی میں جن شخص جے بارے میں بابے سائیں دے زبان ماں کو اڑ وڑندڑ ہے بد دعائیں دکھ جو لفظ نہ نکتو ساری زندگی میں انہی جے ماں اما سائیں دے زبان مبارک ماں بد دعائیں اڑ وڑندڑ ہے کو دکھائیں دے لفظ نہ نکتو تا اللہ تعالی جل جلالو انہی شخص جے چہرے میں قیامت دی اے دو نور پیدا فرمائیں دو جو چند چوڑیاں جی چند جی روشنی گھٹ نظر ایندی انہی ابے اماں جی خدمت راضی رکھن والے جی چہرے میں نورانیت ودیق نظر ایندی انہی کرے مجھے اللہ تعالی جل جلالہ فرمایو
وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا احسان جے لفظ ما ظاہر تو جے دتاں گے کئی زمانے میں بابے سائیں دی حال چال نہ پسندیں یا عمل مچھلی جوں گال ہوں دتاں گے نہ ونجو اب دو سب دو گال ہیں پر اللہ تعالی جل جلال والدین اولاد جو فرق دار کنے فرمایا اے ہی تیمتے بھی صبر کرے پانجے بابے عمل سان چنگائی جے طریقے سان پیش جائیں متا اشتال میں جی کا جوانی پہلوانی والدین کے دکھارے جیند قیامت دی اللہ تعالی جنم جے باہ جے ترے میں شرائش لئی حضور سے فرمایا جے بابے سائیں گے پانجی پہلوانی دکھاری جے اماں مچھے گے پانجی جوانی جی مسیح دکھاری قیامت دی اللہ انہی مغرور کے کبل جترو قد دئی کرے ساری دنیا جے مخلوقات جے پیرن میں لتلائے شنی تو کہ نہیں کرے جوانی میں سے تو تم پانجے پوڑے پیر کے پہلوانی دے تو کہ نہیں کرے جوانی میں سے تو تم پانجے پوڑی عمر کے طاقت جو مظاہر کرے دکھا تو کہ دے انہی جے کرے جوانی میں سے تو تم پانجے بابے ہیں پانجے عمر جی جوانی میں خدمت سر انجام فرما یہ جا کے قرآن مجید میں فرمایا ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما اتنا معلوم تو تھے تجھے طبیعت کے خلاف جی جی والدین کوڑا تھیندا ویندا تی انہن جا کارنامہ تجھے خلاف طبیعت کے صادر تھیندا ویندا وہ شیطان کوشش کندو تو دوجے دماغ کے مفلوج بنائے والدین کے تجھے نظر میں احمق مجنون جے صورت میں پیش کرائے اے تجھے زبان ماں یہ لفظ استعمال کرائے تو مجھے بابو پاگل تھی ہوا ہے مجھے اماں چری تھی ویا ہے اے تو کہ پانجے والدین جے بیدری جے لفظ آئے رب قرآن مجید میں فرمایو تو جن قیمت تم سے فاما یبلغن احدہما او کلاہما کوڑا پتہ ضروری دی یہ کو سجو بھرو آتو نہیں جی تے پہری بھی ضرور چھنیا صدائی مجید نہ ہوں دی یہی طرح کے زمانے میں سن زیادہ آرہا سے وری جوانی تے پوتا سے وری قرآن پر قریب آئیا ہے اہلی طرح ضرور بل ضرور والدین بھی پوڑھائیں جھونائیں قرآن تھی دا تو یہ ظاہر زال حادت قرآن پجے کرے ہنڈے طبیعت میں چڑے ناراض گئے کوفت ودھنی ہنے انہیں تیمت اللہ تعالیٰ تانگے امتحان میں پاسن جے کرے بردبار چھن جو حکم صادر فرمایا تو تم ایدو تحمل کجائیں ایدو تحمل کجائیں جدو والدین تو سان بچپن دے زمانے میں تحمل ہے بردباری کندا جی تو جو ہر کس پکائیں ننڈپن دے زمانے میں سہلا آتی ہیں تو پانجے کوڑے اندے ماں جو کس پکائیں ہیں ناراض جو سہلو رہ جائے این گھڑیے گھڑیے پانجے والدین کے پرچائیں گو رہ جائیں جی بچپن دے زمانے میں تو کہ والدین پرچائیں دا رہنڈا تہاں تجربوں کے ہوں دو تہاں جے گھرن میں نرہ بار ہوں دا تھوڑیے تھوڑیے گال کے کیلی رہنا ہوں آہو فغا شروع تھی ویندو آ بجی تو چارو با نسندو پر سندو پر روئی دو ضرور وہ والدین مجبور تھی کرے وری انہی بالے گے چمیونی دا وری بھاک رو پائیں دا وری پر چائیں دا حالانکہ نہیں جا کے والدین نوکرت نہ ہن نہ انہی جی پگھار تا خائن نہ انہی بار جے درجہ ملازم ہن نہ کو ہو ایڈو خزانن جو مال پاج ہن بے اتیا دو کرے ہو دکل جا ہوا پھر پدری شنکت جے کرے مادری شنکت جے کرے جے سو دفعہ بچرو ناراض ہو جے والدین سو دفعہ پرچائن
یہ پسو دفو تو بچلو ناراض تے والدین پسو دفو تا پرچائن رب قرآن مجید نے فرمایا تو جدی پولا تھی ویندا تو انہاں دی مزاج مارانی تھی ویندی وہ جترا دفا تو ہوں ناراض تھن اوترا دفا پرچائن دو رہ جان اے انہیں میں نکا بے کی سمجھ جائیں نکونی کے عیب سمجھ جائیں نونی کے مایوب سمجھ جائیں بلکونی کے گھڑی گھڑی پرچائن کے پہنجے لا عبادت سمجھ جائیں اب بے ماں جے پرچن سان تو کے اللہ جو پرچن ہیں رضا مدو نصیب تھی دو رہا یہ فطری جائیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ جل جلال فرمائے پانچے مخصوص دعاوں میں بھی بابے سائیں مرکی یاد کندار ہو ربنا اغفر لی والوالدی وللمومنین اے الہ العالمین ماں بھی گنہگارا ماں کے بھی معافی دے انسان خطا جو بھرا نتھو بچی سکے گندے ماحول میں گناہ کھا ہیرے معاشرے میں ہیرے ماحول میں کیوں بچے ہاں ہاں اوہ بچی سکے تو جن کے اللہ بچائے جن رب حفاظت کرے ہن کرے جو اللہ تعالی جل جلالہ وڈی قوت جو مالک ا جے کنے کے جے فات میں رکھی غلط نے گناہوں کو بچان چاہے تو بچائے سکے تو جو تو فرمایو تھے اللہ خیر حافظ وہ ارحم الراحمین ان ساری دنیا میں کو کہیں جو ایرو محافظ نہ ہیں جو ہتے ایک جی حفاظ کنوارو اللہ رب العالمین آئینی جے کرے بزرگ نے فرمایا ہے تو جن کے رب رکھے انہیں گے کیر چکے باقی سوائے اللہ جے مہربان گے ایرے معاشرے ماحول میں غلط نے گناہ خان بچن محال کو نظر حضرت یوسف علیہ السلام یہ دعا جال فاض تیرے پارے جی مندر اے مجا اللہ ماحول ہے معاشرے کے نظر میں رکھ دے پانجے جوانی کے زمانے کے نظر میں رکھ دے ماں اعتراف جو قیام تو ماں پانجے نفس سرکش جے حکمن خان بچی نہ دو سگا سوائے تو اللہ جے مدد دے رب دے اللہ ماں رحم ربی روئی بچی سگے تو جے جے مچو اللہ سے رحم کرے اے فرمایا تو ان ربی لغفور رحیم پر فرمائی تے جے تیری طرح پاجے گناہن دی بخشش معافی گھرندو تو رہے اڑی طرح پاجے والدین دی معافی دی دعا بھی گھرندو رہ جائیں اے حدیث میں جے تو جے دعا میں ماں پاجے والدین کے شریک تو کرے اللہ تعالیٰ اوہا دعا ہنی والدین جو سب کو قبول تو فرمائے اے اللہ سے مجھے مٹھا بھی رحم کر مجھے بابے سائیں مچھلی اممہ تے بھی رحم کر درب زین بابے امر جے کرے ہندے رحم فرمائے شنی کو جے کرے کو دعا تو گھرے تو مجھے اللہ مجھے مکھے گناہ کی معافی دے پر موسیٰ کرے مجھے بابے سائیں مجھے مچھلی اممہ کے بھی گلتیوں کیوں ہوں جیوں معافی جن فرمایا تو اللہ عزیز والدین جے معافی گھر جے کرے ہنہ گناہ گار کے بھی معافی رہی ہے سب چو سبحان تو مجھے عزیز و مجھے دوست ہو جے کرے تاہاں جو یہ راد ہو جے تاسا یہ ہر دعا یہ کارب العالمین جے دربار میں پیش کریں قبولیت جو شرف حاصل کریں تبو تاں کے پہلے دعاؤں میں والدین ماجدین کے شامل کرن لازم ضرور شامل کروں پہن دو تو مجھے پیارے پیغمبر سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہو جا بھی دعا تو پہنجے نفع سکھ جے لاغ رہیں انہیں دعا میں پہنجے باب سائیں عمر سائیں کے شریک کندو جائیں تو تجھے کرے نہ تجھے ابے ماں جے کرے اللہ سائیں تجھے دعا کے بھی قبولیت جو شرف نصیب فرمائیں گے رہو اللہ یہ امتحان جو پر چوا اسائیں کہاں جو وقت بھی گزری میں دو والدین ماجین جی بھی حیاتی پوری تھی میں دی پر اللہ جو بانم جو چونہ ہے تجھے ہی کرنی تیڑی بھرنی
جڑی اساں جی روش پانے والدین سا ہونی اساں جی اولاد بھی وری اساں سان اوڑی روش ہلدی جو بے اختیار دی زبان ماں مانو کے لفظ کرنا پوندا تا جی او زمان ماں کے یاد تو جے جو جے جے کو زمان ماں پانے بابے سائیں عمر سان پیشی دوست قرآن مجید میں بھی اللہ سے فرمایا حل جزا الاحسان الا الاحسان یہ والدین سانے کی کئی رب ہونی تھا بے تحاشا رحمت فرمائے شریف دو بے حساب جنت رشتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبردار چمبا تن اولاد جو گاریوں تن نہیں جو پر ہی اکھوں پتے بھی امڑیا بابے سائیں نے نہار جو متا قیامت نی اللہ سے اندھو کرے اتارے حدیث شریف میں ہے نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جے جے کے ابے اماں جی دنیا میں مار گھڑی ملندی رہی وہ قیامت نی اللہ دے مار ہوں بچی ویندو صاحب حضور دعا مغائندہ آسائی دعا بگر اج عمر ماں سے مار گئے اج باپ آگو سے ماں سے پنج جلچم باہنے تو ماں قیامت جی رب جی مار ہم بکی ہوئے اگرے دیلے سیدنا ابو حیرہ سائن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے پر ابو سیدہ حال مٹی میں کپڑا بھر لے غارمی چگا پچل آہا چو سبحان سرو بیتا ہے نا تلے سلام ابو حیرہ جی حالت رسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی وڈے دکھے صدمے جو اظہار فرمایا ابو ہریرہ دے تحوال کہیے پہ چڑی ویں جو تو کہ یہ تکلیف ہوتی ہے جیسے جو تو کوئی مجھے سامنے نہ آئے جو مل قراری جی حد سچی ویں سے مجھے امام جلال ناج نے توڑی دی ہو یا دی کاوڑی دی ہو یا ہے ماں کے سن جھلی دی ہی دتو مچھلے محمد جے مدر سے دے قرآن جو سبق وچھرن نہ ونجو بس امام تنمبر دوز وہ ہیڈوں گسائے ہوڈوں گسائے مدرسے نہیں دوز اج اتفاق جو عمر جی تھا جیم ماں کے دسے مجھے سینے دے چڑھی ماں کے مقامی ہیں مجھے متھے جوں وارن جو چگا بھی پٹیں مجھا لتا بھی بھاڑیں ماں کے لٹھڑائیں پٹھڑائیں نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم پاڑی چادر مبارک ہتھم بارک میں کھائیں ہتھم بارک میں کھائیں حضرت ابو حریرہ سائیں جے مبارک جی مٹی بھی بیا صفا کن انہیں جے بدن مبارک جے کپڑن دے لگل مٹی بھی صفا کر رہا ہا ابو حریرہ خان پشا بھی کر رہا ہا تو بھلا آئیں جو حلو تمر کے دھکو رہی تن آئیں امر کے گائیں دہی تن آئیں امر کے رنجائے تن آئیں امر کے زخمی کرے تن آئیں سیدنا ابو حریرہ فرمایا نہ مجا سائیں مجھے پوہی ماہی جے ماں دھکو جہاں سا بچے رکھائیں دیا لائے کاتھے لیے ونی آپ خوب چنگی طرح پہجے دل جے کھوئی ازا مار بھی چاڑھیں چگا بھی وارن ہوں پچھیں لٹا بھی کی ہاریوں کی ہاریوں کی وہ پہنی تھکاوٹ محسوس کرے تو عمر تھوڑ پرتے دی ماں کی نکم جو موقع ملو ماں بنا دھکے دے لنجے بنا بید بھی کرنجے بھجی تہاوٹ آئے رہا پانا فرمائیوں پر مبارک ہو جائی ابو حریرہ مبارک ہو جائی مبارک ہو جائی جو عمر کے دھکو نہ دئی آئیں تو انہیں کافی آنی ہی انہیں گے رنجن رہڑا نہ دئی آئیں چمبا نہ آنی آئیں جے کنے تو عمر کے ناراض کرے چمبا ہی دھکا لئے چہاں تو ماں محمد ربی بھی تو ابو ریرے جے جہنم جے باہر میں مچائے دھکا لئے احتیاط کرو جو امتحان جو پرچو تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے جلدی جلدی ہوئے اچھی بھی ہو جہنجے اللہ مازندہ ہو جنگی صاحب ان سگورن دے وڈے میڑ ماں وڈے مجمع ماں اوہ ماں اوچا جن جا پی ماں جی رہا پان برمائیں بھجو جلدی ونیو جلدی ونیو انہیں ابے ماں کے پرچائے اور راضی کہو جو اٹھائی دروازہ جنت جا تہا جن انتظار میں کھجا چاہیں جی ابو ماں راضی انہیں کہو دا اٹھنی دروازہ ماں جہن بے دروازہ اتنا ونیو چاہیں دے اللہ مقل دے شدیں دے نمبر دے میں مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بھلا اوہ تھی بھی ہو جنجے والدین ماں ہے تو زندہ ہو جے یا چھڑی اممہ یا چھڑو بابو سائیں اوہ تھی بھی ہو
वही के सहाबी सगोरा के तई एहा था जन जो बाबो जिंदा हो या अमर जिंदा ही बान फरमे भजो तहां भी जल्दी वणो पांजे बाबे साईं जे अमर मिची अगे देखी जे को जिंदा है जन जो बाबो या अमर जल्दी जल्दी वणो उनके पहुंचायो जल्दी जल्दी वणो उनके राजी कयो तहां जे लादी जन्नत जा चार दरवाजा माफी जा अल्लाह जे तरफ खुल्या प्यान जे अबे जे अमर जे राजी करे जो विदो त चैन दरवाजन मा जेहे दरवाजे मु ते जो कयामत नी वणो जो इरादो थिनो रब मोकल दई छली सुभान अल्लाह फरमायो मुजे हुजूर साईं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अना यतीम बस एको लवरमान मारक मान तो पाड़ी जा नबी से अख मुबारक मान ने सारा वही सरा मा यतीम हया मा पाजे बाबे जी ज़ियारत न करे सके मिठड़ी अम्मा जे शफ़क़त जा अठिया मुबारक ऐं दुआऊं मां हासिल न करे सघियुमि ऐं घणो वक़्तु ख़िदमत न करे सघियुमि हाणे रोई था दुआ हुन ओ अलाह साईं पंहिंजे फज़ल ऐं करम सां मुंहिंजी उमत मां कंहिंखे यतीम न कजांइ ओ अल्लाह साईं मुंहिंजी उमत मां कंहिंजे कजा अबू अमां मारे दुआ जा दरवाज़ा बंदि न कजांइ पाण वरमई मां त रहमत लाल नी हुउसि मां त ख़ातम नबी हुउसि मां त सैयद मुसरीन बणसि पर जेकॾहिं मां खां सवाइ को ॿियो आम इंसान हूंदो हुन जा वालदेन सजर सिनी में मरी विया त ॼण हुनजे दुआ जा दरवाज़ा ई बंदि थी विया نورو تاکید سائن فرمائے انہی جے کہ اللہ نے فرمایا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ایک موقع تے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مستورات میں وائل فرمایا ہے جو تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مردن جا بھی نبی ہاتھ مائن جا بھی مردن جا بھی پیشوا ہے پیغمبر ہاتھ مستورات جا بھی پیشن پیشوا ہے پیغمبر ہاتھ جہی طرح حضور کریم جے تم بار دے مرد بیعت کرنی دا ای طرح مستورات بھی بیعت کرنی نی ہوں جو قرآن مجید میں کی صورت آئے جے جو نالو صورت ممتحنار چلا ہے یہ صورت جو شان نزول ایو آہے تو وڈو وفد کرے مائیو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے خدمت میں بیعت کرنا آئی مسلمان سن آئی ہوں ذکر اذکار سن آئی ہوں قرآن جو سبق پڑھنا آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن جے کو کم کندا ہا اللہ رب العالمین خواب شی بعد کم فرمائیں دا ہا اترا کریں دعا کریں مجھا رب مائن جی ولی جمع جمع غفیر جے صورت میں جی پہتیا छामाइन सां बयत करे हिननि खे कार्ड ई पंहिंजे प्रोग्राम में शामिल करे दर्स दर्स क़ुरान मां हिनखे मुस्तफ़ीद कयां या न कयां रब सिया सूरत नाज़िल फ़रमाई सूरत मुतन अलाह फ़रमायो पैगंबर जे माइयूं थो वधायूं ओड़ियूं ऐं परियूं कोड़ियूं ऐं जवानियूं त भली हुननि खे ज़िक्र कार्ड ॾे हुननि खे बयत कर हुननि खे पंहिंजी उमतियाणी बणाइण जी फज़ीलत बख़्श رون خان شوائے دعوت ایکو ایو ہے جو اٹھین دا اللہ یشرک نہ باللہ شیا اللہ اسا کہ شریک نہ کن شو تا گھنو کرے شرک مائن دی واسطے سان تھیندو مرد ہن ظالم جا مول وہ پھڑو کرے بی رہن یوں ایڑے گما ہلوں ایڑو نیا وٹھن ہلوں ایڑے ہی کم ہلوں فلاں ہی پٹ وٹھی آئی فلاں بیمری بیماری چھڑ آئی تو نتھو نے موا पोइ चाड़ो हे कुझु अहिड़ो बेहोश थी पवंदो पोइ बेहथियार थी पंहिंजो ईमान विञाए वेही वियो क़ुर मजीद में अहिड़ी अलाह ताला निशानदेही कोन फरमाई क़ुर मजीद में अलाह ताला फरमायो हे जेतिरा बि दुनिया में माण्हू शिशर गुदा कनि मां अलाह जे ज़ात सां घणो करे या त ज़ात जा परवाना आहिनि या त ज़ात जे चवण ते आहिनि تنهنجي ڪري توهان پاڻ کي بچايو مستورات کي حضور فرمايو شرڪ ڪرڻ کان رب اسين قرآن ۾ فرمايو الله يشرك نہ بالله ولا يشرك چوري نہ ڪيو
وغیرہ وغیرہ ششرت اللہ سے بیان فرمائے لگا تھا ہانے حضور سے انہیں زعفن دے میڑ میں وائد کندے کندے انہیں بھی فرمائے ہو تجے کندے کا عورت پانجے مرد سا ان بانتی کرے یا مرد پانجے گھرواری کے زدو کو بتو کرے پر اوہا مرسجیدہ زعفہ پانجے پتر کے دیلے اجما صاحب کو جو باب وڑھوا اجما صاحب کو جو باب ہی بے ادبی کیا ہے اجما کے ہی باب تو جو لتر آیا ہیں چمبا آیا ہیں یا بستر ہوں پرے کیوں آئے حضور سے فرمایا انہیں تے بار ایکشن کو جو نوجوان پٹونی مائی جو یا نو ایکشن کھنے یا نہ کھنے صرف مرسجیدہ پٹر کے دیر جے کرے قیامت نہیں ہے مجھے امت یعنی نمائن اتھنی ہے انہیں دے مجھے شفاعت حرام کی ہوگی تو کدیں کرے جذبات یہ تھی امر کے داہوں تے نوجوان اولاد پہنجے والد محترم جی بے ادبی کرے جن تو انہوں نے زندگی برباد تھی امر جنے کہنے رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جی آنگ متے کھنی ہے بے جی متا ہی اتد گو کہو یا امر جی متا کیا مدری ہوا باہی نہ ہوں بس یہ تارا بتا کرے امریا بیڑے نہارے تو وہ قیامت میں اکھی نہ ہوندس انیا ایکڑی کچھ سی روایت میں حضور سین فرمایو تو اللہ ہی فرمایو تو دوستن دے جھیڑے میں پلو گچن دوست ایندا ہن مائت دے جھیڑے میں پلو گچن مائت کم ایندا ہن پر نبی سین فرمایو تو اللہ ہی مکھے فرمایو دو اے پیغمبر بدی چد پی ما جے پلو گچن وارو ما اللہ رب العالمین آیا جن جو پلو اللہ وٹھے وہ کاٹھو بٹھو انہی یہ کرے کہیں جو عورت کے پانجے فرزند کے پانجے مرسج داہن جن کی اجازت دیتا نہیں چھو تم مرد عورت جو حاکم قرآن تو فرما الرجال قوامون علی النساء مطائنی مائی جی عورت جی بھرکار دے بچڑو پی جو بے فرمان دے نغے جا بئی جہان برباد دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یہ کریں شریعت میں اللہ جو ذات کی سوا بے کہیں جو سجدو جائز ہو جائے ہاں تمام دنیا جو ذات ذات ان کے عورتوں کی چوہاں تو پانی مرسن جا سجدہ ہو جائے چھامانا اللہ رب العالمین ہاں بعد بے نمبر میں یہ کریں درجو آئے تو گھرواری جے سامو مرد جو درجو آئے یہ مرسجو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دا جے جے مرسجو برہمی ناراضگی کئی کاور میں اللہ دو تھی پرے موں کرے رات جو سنی جو ساری رات اور کبھی نند نہ کئی قرآن کھولے وری نماز بھئی پڑھے نماز پڑھی وری قرآن بھئی پڑھے قرآن پڑھی وری ذکر بھئی کرے پر مرس راضی نہ کرے سگی تو ساری رات بھی کا ذریبی بات رجی رب قبول نہ فرمائی تو مجھا عزیزو مجھا دوستو مستورات کے بھی احتیاط نہیں ہوئے پانجے اولاد کے امتحان میں نوجن حضرت مولانا سلطان احمد صاحب جن جو ریل انیاں تھی موجودہ وائد میں فرمائے تھیکرے اولاد پانجے مرسجی داہا پانجے بچے کے لئے چھوکرے سے جو کاور آئی تو بیر گاڑی میں کلو کڑی سنی پیئے سے بتائی کتے اپنے دھیل حالی ہی اگر چھتے کھلے جس نے ہو پیئے کی کٹے بھی بھی او جنہیں سمجھیں تہانے مر رہا رکھو آمتا پتر جگی کے میں خون پی جو پی جو نہیں تکلی تکلی ہو نہیں پتر کے دھکو دائی پرے ہٹائے اور شرمائیں دے کے ویسٹی نے بھاگا ماں تو کہ یہ چھو تو پیئے کے سوچم سا کو دھو ماں تو کہ تمہیں یہ چھو تو پیئے کے چھکپ جو کر سمجھا کہ ماں تو ماں تو سوچم سا گاہے گئے ایک نور کبھی دنیا میں یا وڈی بیہیا ہی ہے مرسجیدہ اما جنبے خاتون پانجے مرسجیدہ آدھی مرتضی جی دا حضور جی خدمت میں کھنی آئی سین فرما اما توں جے ہیاں جے تکروں آن انت بزر تم منی انت سید تم نسا پر جے کرے قدر تو جو علی جو آس کو ہے تو جو پان میں آجے انہیں جی کا دا ہمیں ماں چاہیا اتما پدھر اللہ پیار میں ہاں جلدی جلدی گھر واپس علی علی گے پر کیا مطا رب جی ناراض جی دی پر انہیں معاملے میں ماں محمد کریم کا بھی مداخلت نہ تھوکرے سے
जल्दी जल्दी न्याणी के जैके सजो दिन घर वेहन बैठा हुंदा हा अली सिंह जे घर वापस आंदो जेरे खुदा साईं नजर ना आयो दाढो न्याणी के निहाए मयारो न त एतरो मुजे अली के नाराज को दी पानी मुर्सली असनैन दे बेगे जो हो बेचारो घर चले जाए काडे हले जा दुखरे में हाने तू ए तमा काथम गोढे बचाए उठे का शेरे खुदा रजी अल्लाह ताला की मिजाज मुबारकी या पांजे घर में रहंदो हो या वरी वनी अल्लाह जे इबादत वाले घर मस्जिद में रहंदो हो जे कने अली से पांजे घर नजर नहीं दो हो तो सजे मुल्क में मशहूर होंदो हो तो अल्लाह जे घर मस्जिद में जरूर हुजूर सलास वन तकरा तकरा गया लेकिन हजरत अली से सुनियो पियो निंदड़ी के वेतन निंद में मुंह बार सुरकी मिटी दे वनी पियो दुख हो रही एक पासे के मस्जिद शरीफ जी पाकीदा मिटी बार जो निशान सही जो हाने पांजे चादर जे पलम बार गजा शेरे खुदा रजी अल्लाह ताला नु जे मुंह बार जी मिटी भी ताशन में फरमांदा तुम या बातराब तुम ओ मिटी जा बाती सही तुजे मुंह बार के मिटी जा निशान सही जा वडे प्यार शफकत में उठा नस्ता शेरे खुदा अखियों बार जो खोली तो साईं जन मथा भी जाए छिरक साईं कुर्बाना ना ता फेरता है यहादा माया ये करे काम ये न्यानी ये मता तो के नाराज किया है तो मां उन्हें जे बारे में माफी रखना आयो है अल्लाह शेरे खुदा जे तुम पानी वही आयो जे ने माखे तो नाराज की काद का ने खुदा करे तहां नाराज न जा हो तहां न्यानी के ने मुझे घर मां थोड़ी कावर यार फरमाए तहां दे रवानी थी तो मां भी घर छले सदो मस्जिद रवानो जम तो हुओ नी नबी से के दहनी दी मां नी उन्हें जे अल्लाह जर के आंद भी मुखो मोहम्मद मारो नाराज न थे मां के दिन जरे जी कावर ना है मां तो पिछे माना पछताया तो छो मां तो जे न्याणी के एतरो बकियो न जवा को नाराज रही धर्मा गरीबा मस्कीना मां के भी गानो प्यारी रखनी ताकत नहीं तुझे न्याणी जो अंगल हो तो का नौकरियाणी रखी दे जो जंद पिहान में अटे पिहान में घर के कम कार में मुझे तावन करे पर हाने जड़ी अल्लाह सी माली फराहमी नी तो मां या भी जरूर खिदमत कर वो भी मां उन सा हर कम घर जे में बराबर जो शरीक हो ना सई जे तहारा भी हो तो मां अली के तो जरे भी नाराज की का तां जी का नाराज भी तो मां फरमायो ए दो हक्का मुड़ सजो जन दे खातून दे ही रानी वरी दुनिया में न जाया न का जमंदी ओ लकब दुनिया जे कहो रब के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नबूवत जे जुबान सासनैन करीम दी मिठी अम्मा के मिलो अली दी रानी के मिलो जो साईं फरमान दान ते सैयदत नसाय अल जन्ना ओ अम्मा तू मामूली औरत नाए तू सारी दुनिया जे उम्मत यानी जन्नत में वजन वाली सरदार आहे जेते तो जो कदम बार के जन्नत में दाखिल न थी दो ते का भी उम्मत यानी मुनी जन्नत में न वनी सके ए दे मकाम मर्तबे वाली बीबी साईं के लिए ए दो हुजूर अलैहि सलाम मुस जो अदब से खारियो नी जे करे मां सबनी मस्तूरात के ईमान वालों और तुम जे हुजूर जे उम्मत यानी जे अल्लाह जे बानी जे अर्ज कया तो मां बहन जे कने का कुछ गाल थी पे तो आ औलाद तई न पहुंचायो मदा बचन में इश्तहाल पैदा थी पे उए पजे जल्दे में जी को एड़ो इंतजाम करे जन जो हन विचारन दे जन्नत हराम थी वने जहन्नम जे बा जो बल मरनी वने रब्बना गुज़ली वल वालिदैन वल मोमिनीन ओ मुझा अल्लाह से मुझा गुनाह भी बख्श पर मासागत मुझे अबे मा जा गुनाह भी बख्श इन्हीं जे करे नमाज में इन्हीं दुआ के शामिल हो हालांकि दुआ घूम ही एक दुआ तो कर ये भी दुआ है रब्बना अतना फिद दुनिया हसनत व फिल आखिरत हसनत व किना अजाब النار ये भी दुआ है रब्बना ला तुज़िग कुलूबना बादे हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब दुआ माहिये भी दुआ है रब्बना ला तुआखिरना
ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. تمام پیاری دعا ہے. کیڑی دعا پھر پر سبھی دعا ان کے نظر انداز کرے نماز جے نماز میں یہ دعا کے شامل کیو جن میں والدین جو ذکر ہے والدین کے بھی شامل کیو ہے جو ابے ماں جے دعا جے گھن دے کرے نی بچے دے بھی رب جو رب دی رو مجھا عزیزو مجھا دوستو پانجی ایمان کے بچان کی کوشش کرو امتحان کے پرچے کے فراموش کرے پان کے نا پاس نہ بڑھائے یہ کو امتحان ہے کل تہاں نہ رہو تہاں جا والدین جوان ہا ہنے وی تہاں جوان تھی لو ابو ماں تہاں جا کوڑا تھی نا تہاں بھی مری ویندو ابو ماں بھی مری ویندو بچا تے کہجو ای کو نے کل من علیہ فان ویبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام وڈیا واسا چور پر ہر چیز فانی ہے ہر ساہ والے کے موت جو ذائقہ چکھوں گے کل نفس ذائقۃ الموت کیر بچوا تو سا بچنا سی ہانے مجھے عمر سے فرمایا جے کہ اللہ تعالی دنیا دی حیات میں والدین دی خدمت جو موقع رنو وہ قبر میں پہنچن ہوئے دو اللہ عزیزن یہ قبر کے ابے اماں دے دعاؤں دے برکت سان جنت جو باغ بڑھائے شریف انہیں یہ کرے حضور سے فرمایا تو والدین دی طرفاں روزہ رکھو والدین دی طرفاں غیر نماز پڑھو والدین دی طرفاں قربانی دی پتی کہو اذہاؤں کہو والدین دی طرفاں حج کرے تو دے دار دے جنہیں اللہ رب العالمین بے نمبر میں پانچ ایک ہاں بے ماں جب رکھو دکال ختم تھی رہی بس نبی سی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اللہ تعالیٰ وڈی سوچ سمجھ ادا فرمائی ہی ہانے متا گوتا ہوں سوال کرے دبلا جے کنے اے دی ابا ابے ماں جی ضرورتا اے دی ابے ماں جی شفقت دعا کارا تیا تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے ابے ماں گے بچپن دے زمانے میں نبی سے جی سجر سرین دے زمانے میں شو گرایا تو یہ جواب سمجھ چلے تو تہاں کی مایوسی نہ سکتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی والدین ماجدین جو زندہ ہو جاؤں اے پیارے پیغمبر مچھلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اعلان کروں یہ مجھے حضور کریم لا وڈے میں وڈو امتحان ہو جو تا شہر جا ماں ہوں اوڑے پارے جا ماں ہوں متا میل کرے بچھری اماری اچن متا میل کرے بابے سائیں لے اچن اے ماں ہوں گے میل کے رسی متا اما سائیں یا بابو سائیں حضور کے کچھ چاہی وجھے جہیں چونتے حضر جیلا حضور سائیں اللہ جے فیصلے جے مطابق مجبور ہو جے انہیں جے کرے اللہ سے بچپن دے زمانے میں حضور کریم جا ابو اماں گھرائے اماں جی ہنج کھشے پاجے رحمت واری ہنج میں حضور کے پالے آئے نبی کے امتحان آئے اے ہوئی سالو غریب انسالہ حضور جے صغیر اولاد دے بلا تجا پتہ وڈا تن مجا پتہ وڈا تن فلانے جا وڈا تن تیرے جا حضور جا وڈا شون جا قرآن مجید میں اللہ فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم وبے شد مو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تے مجا بچنا جان چھو جا اللہ فرمایا جان کے ہا پو متا تو جے تبی دے مطابق نہ ہلن تو کے صدمو دینی جے کرے سگر سنیے میں گھرائے حضور کے رب امتحان نہ چھا عذاب فرمائے چھو تو مجا عزیز و مجا محترم بھائی رو اللہ سی نواز تھو جو والدین کی خدمت جو مکتوتا فرمایا سی
انہی کے غنیمت سمجھی جلدی جلدی رب ماں کے راضی کرو پتو نہ ہے کوڑا ہلیا ہوجن بتا دعا جا در بند تھی ہوجن جن جا ابو ماں جس تے زندہ ہیں سمجھو دن دعا جا در جنت جا در کھجا ہیں جن جے لا ابو ماں دعا بھری حضور فرما عرش والو قبول فرمائندو انہی کے جنت میں جائے نصیب تھی ہوجی الحمدللہ ماں دا کچھ جو پر سکون ماحول میں ہی مجھے تہا معروضات کے بدوا ہے ماں دعا تو گھر آخر میں اللہ تعالیٰ جمیع مسلمانہ نے گرامی مردنے اور تم کے غار دیں گے عدب احترام بجا اسلامی ڈاؤنلوڈنگ اے ٹیپ کیسٹ میموری کارڈ میں ریکارڈ کرائنے جے لائے یاد رکھن دا صدیق حیدر کتاب گھر نزد مین گیٹ گٹی ہائی سکول نمبر 2 شکارپور رابطے جے لائے یار محمد شیخ موبائل نمبر 0301 3293775